اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ڈیئر فرینڈس آئی ایم یور ہوسٹ نذیر حسین لاشاری اینڈ یو آر واچنگ سائنس بائی نذیر یوٹیوب چینل ڈیئر فرینڈس جیسا کہ سب کو سیکنڈ میرٹ لسٹ کا جو ویٹ تھا تو انشاءاللہ آج ان کا پورا ہو جائے گا یہ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں یہ جو اس میں جو میں بات کہنے جا رہا ہوں کہ سیکنڈ میرٹ لسٹ آج لگنی ہے اگر آج لگے گی تو کون سے ٹائم لگے گی اور آج نہیں لگے گی تو کیوں نہیں لگے گی ساری اپڈیٹ اس ویڈیو میں آپ سے ڈسکس کرنے والا ہوں تو سب سے پہلے تو جو میں اپنے چینل پہ پی ایس ٹی اور جی ایس ٹی کی بھی تیاری کروا رہا ہوں تو اگر آپ نے تیاری نہیں کی یا تیاری کرنے کے لیے کچھ نوٹس وغیرہ ڈھونڈ رہے ہیں یا پھر کوئی ویڈیوز وغیرہ دیکھ رہے ہیں تو میرا چینل وزٹ کریں وہاں پہ ساری پی ایس ٹی اور جی ایس ٹی کے حوالے سے کمپلیٹ اپ ڈیٹ پڑی ہے وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں دیکھ لیں اس کے ساتھ ساتھ ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل میں نیو ہیں یا پھر ابھی تک آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آنے والی ہر اپڈیٹ آپ تک پہنچنی لازم ہے تو سندھ یونیورسٹی کا جو سب سے بڑا مسئلہ تھا کہ جو 27 ڈیٹ جو لاسٹ ڈیٹ رکھی گئی تھی سیکنڈ میرٹ لسٹ کی تو آج جو ہے 29 ہے تو کب تک میرٹ لسٹ جو ہے وہ لگے گی ٹھیک ہے تو سب سے پہلے تو جن اسٹوڈنٹس نے بھی فارم فل نہیں کیا تھا فارم جو بھی جن اسٹوڈنٹس کا کافی اسٹوڈنٹس کا جو رہتا تھا کیا پتہ ہے آپ کو کہ جو کن اسٹوڈنٹس نے ریٹرننگ چالان جمع نہیں کروایا تھا کن اسٹوڈنٹس نے ڈاکیومنٹس جمع نہیں کروائے تھے اور کن اسٹوڈنٹس نے فارم ابھی تک فل نہیں کیا ایڈمیشن چالان بھی جمع نہیں کروایا ٹھیک ہے تو سب سے پہلے کہ اگر آپ بھی ان اسٹوڈنٹس میں سے ہیں تو جلد سے جلد جا کے آپ آج جو ہے ڈاکیومنٹس جمع کروائیں یا پھر جو ایڈمیشن چالان آپ کا رہتا ہے تو وہ جلد سے جلد جا کے جمع کروائیں کیونکہ آج جو ہے لاسٹ ڈیٹ ہے تو آج 6 بجے تک یونیورسٹی اوپن رہے گی شام تک آج فرائیڈے بھی ہے تو فرائیڈے کے دن آج چھٹی نہیں ہوگی یونیورسٹی میں ساری یونیورسٹی اوپن ہوگی آپ جلد سے جلد جا کے اپنے ڈاکیومنٹس جو ہیں وہ جمع کروائیں تو ایک میرا فرینڈ تھا جس نے ابھی تک جو ڈاکیومنٹس جمع نہیں کروائے تھے تو اس نے کل میرے سے کانٹیکٹ کیا تو میں نے اس سے کہا کہ آپ اپنا این آئی سی بھیجیں تو میں آپ کو اپڈیٹ کر دیتا ہوں تو جب اس نے این آئی سی مجھے بھیجا سینڈ کیا تو اس کا فارم میں نے چیک کیا کہ ان کا فارم ابھی تک جو تھا ان ریویو تھا لیکن جو ہے ریویو ان ریویو میں آ رہا تھا تو اس کو میں نے سجیسٹ کیا کہ آپ جلد سے جلد جا کے یونیورسٹی جائیں یونیورسٹی میں اپنے ڈاکیومنٹس جو بھی ان ریویو میں فارم ہے تو فارم ان ریویو میں سے نکالیں اور جو بھی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے وہ آپ جلد سے جلد جمع کروائیں تو اس کے حوالے سے اگر آپ کا بھی ابھی تک نام نہیں آیا لیکن نام جن کا نام نہیں آیا تو وہ تو پریشان نہ ہوں وہ سیکنڈ لسٹ کا ویٹ کریں اور جن اسٹوڈنٹس کا نام آ چکا ہے لیکن وہ اسٹوڈنٹس ابھی تک سوئے پڑے ہیں گھر بیٹھے ہیں ان کو کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے تو ان کو ٹینشن ہونی چاہیے ٹینشن کریں اور کیونکہ فیوچر کا مسئلہ ہے ایڈمیشن کا مسئلہ ہے تو انشاءاللہ وہ بھی پورا ہو جائے گا تو سب سے پہلے آج جو ہے سیکنڈ میرٹ لسٹ لگنے والی نہیں ہے آج کیوں نہیں لگے گی کیونکہ آج جو بھی پروسیس ہوگا وہ پورا ہو جائے گا پورا کیونکہ جس کن اسٹوڈنٹس نے ریٹرننگ چالان جمع کروایا کنفرم کر دیا ان کا تو ایڈمیشن جو کنفرم ہو گئی اور کن اسٹوڈنٹس نے ابھی تک کنفرم نہیں کیا وہ سیکنڈ میرٹ لسٹ کا ویٹ کر رہے ہیں کہ کون سا ڈپارٹمنٹ اچھا مجھے چاہیے کون سا چاہیے تو وہ اس لسٹ کا ویٹ کر رہے ہیں ٹھیک ہے تو کون کون ابھی تک ایڈمیشن چالان جمع کروا رہا ہے کون کون ابھی تک ڈاکیومنٹس جمع کروا کے آیا ہے کس اسٹوڈنٹس نے ابھی تک ڈاکیومنٹس جمع نہیں کروائے تو اگر کہاں بھی ہیں کہیں بھی ہیں یا پھر آپ اگر حیدرآباد یونیورسٹی اے سی ٹو جانا ہو سکے تو آپ وہاں جائیں اگر وہاں آپ کا نہیں جانا پڑے گا اب اگر آپ نہیں جا سکتے اتنا دور ہیں تو آپ کا کوئی فرینڈ ہو یا پھر کوئی ریلیشن شپ میں ہو یا پھر کوئی بھی ہو آپ کا حیدرآباد میں تو آپ اے سی ٹو جا کے اس کو بھی کہیں کہ ڈاکیومنٹ جمع کروائے ڈاکیومنٹ جمع نہیں کروائیں گے تو آپ کا نام نہیں آئے گا سیکنڈ لسٹ میں بھی تھرڈ لسٹ میں بھی آپ کا نام ہی نکال دیا جائے گا ٹھیک ہے تو یہ غلطی مت کریں کوئی بھی غلطی ہو کیونکہ فیوچر کا ہر کسی کا فیوچر جو ہوتا ہے وہ انشاءاللہ اچھا ہوگا اور کسی کے فیوچر کے ساتھ ایسا کھیلنا نہیں
ठीक है, कोई भी हो, आपकी सिस्टर हो, आपका ब्रदर हो, आपका रिलेटिव हो या फिर आपका कोई फ्रेंड हो, तो उनको ज़रूर बताएं, ताकि जो भी लिस्ट का वेट कर रहे हैं तो पहले तो वेट ना करें। जैसे ही मेरिट लिस्ट अनाउंसमेंट होगी तो इंशाल्लाह सबसे पहले मैं आपको अपडेट कर दूंगा। जो भी वीडियो अपलोड करता हूँ तो सब कमेंट्स यही पूछते हैं कि सर सेकंड मेरिट लिस्ट कब लगेगी। फ़िलहाल कोई भी सेकंड मेरिट लिस्ट नहीं लगी, और जैसे ही सेकंड मेरिट लिस्ट अनाउंस होगी तो इंशाल्लाह मैं सबसे पहले आपको अपडेट कर दूंगा। और जैसे ही इंशाल्लाह आएगी तो सबसे पहले मेरे चैनल पे ही इंशाल्लाह अपडेट होगी। तो उसके साथ साथ ये जो वीडियो है आपने गौर से देखा सुना, तो आपको जो भी है तो इंशाल्लाह सारी कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे, और अगर आपने चैनल विज़िट नहीं किया तो विज़िट करें, क्योंकि PST और JST के हवाले से जो भी वीडियोज़ हैं आप देख सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे, आपकी कमेंट का इंतजार रहेगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अल्लाह नेगेबान, थैंक यू। और उसके साथ साथ अगर आपके कोई भी फ्रेंड हैं, कोई भी रिलेटिव हैं, परेशान हैं अभी तक, तो उनको भी ये वीडियो शेयर होना चाहिए, फेसबुक पर शेयर होना चाहिए, व्हाट्सएप पर शेयर होना चाहिए, आपके अपने दोस्त में प्राइवेटली अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि सब तक ये खबर पहुंचनी चाहिए। जिसने भी अभी तक डॉक्यूमेंट जमा नहीं करवाया था, तो प्लीज़ एंड प्लीज़ मैं आपको हाथ जोड़ के अर्ज़ करता हूं, आपके फ्यूचर का मसला है, मुझे कुछ नहीं होगा, ठीक है, आपके मसला है। तो हम तो आपको गाइड करने वाले हैं ना, काम तो आप करेंगे, जाएंगे भी आप यूनिवर्सिटी, अगर नहीं गए तो यूनिवर्सिटी जाना पड़ेगा, जैसे ही एडमिशन होगी तो भी तो जाना पड़ेगा, इसलिए आज ही जाओ, ठीक है। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अल्लाह नेगेबान, स्टे होम, स्टे सेफ, थैंक यू।